سب سے بہت بندے جاتی ہے، ہر چیز کی دقت ہو رہی ہے، نہیں زیادہ ہے یہاں جب تو گوشت بندی ہوئی ہے، گوشت کا جام زیادہ ہو گیا ہے، یہ دام تبھی کم ہو سکتا ہے جب لیگل طریقے سے سب چالو ہو، تبھی کم ہو سکتا ہے۔ آج کو تین فلیٹ آ رہا ہے اس سے جو لیگل میں دو فلیٹ آ رہا اس سے اور ان لیگل ایک تھا، ابھی سب بند ہے، باہر سے بہت باہر سے آتا ہے، دوسرے جگہ سے مرزا پور ہے، بھدوئی ہے، آگے سے جا کر کے لانا پڑتا ہے، جس میں بہت پریشانی ہوتی ہے۔